أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. حسبي الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. اس کرم کے کہاں سے قابل ہوں بند پروری ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا صلی اللہ علیہ حبیبی سیدنا محمد وآلہ وصحابہ اجمعین. درود شریف. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وسندنا ونورنا ونور أولنا ونور آخرنا ونور ظاهرنا ونور باطننا ونور ديننا ونور دنيانا محبوبنا ومطلوبنا ومقصودنا وموجودنا ومآوانا وملاذنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه سلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين جلو تنجو نام مولا باجبی پوڑی منگا ریری بیری تونی تون چپر پر چھاوا کو جاڑو کہاں تو کے مالو مالو سب کی لیکن یوں کو جو یوں کار مورن موچا جوں وٹی ویٹھوں واٹ دیکھ کیا جوں کاریوں انن جو آزمان تو نہ سنی بیو کیر سنی تو سائی تو سبحان کے چاروں ناہی چمن جو وسدر شر ویران کرین تی وسائی واہڑا کن کے دیکن بخشی بکری جی کن کے دھنی بخشی بھڑنا کن کے کھارائی سکھ پال کنما کن کے پیائی پاہڑا تیڑا ہوتا ہڑا تھڑکن لگ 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 فجا سبحان اللہ واقعہ نویا سمرکار واقعہ نویا سمرکار پانی نکلم پاک جبل جدائیوں کرے تک دکھائے تاو اوکھو محمد آو جتے ہوتے کلی آیا اے بلبلانے کچھے بلزار احمدی صلو علی محمد و آل محمدی بلاللہ و صلو دے پاک صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سب پڑھو سب پڑھو صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا رحمت للعالمین سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ تعالی جل شانہ وحدہ لا شریک له مالک و خالق و کریم رحیم ستار و فارض
لم يلد ولم يولد رب كريم جي ذات پاک جي اسا ۽ توهان سڀني تي کروڑ ها احسان فرمائي سيد المرسلين خاتم النبيين سيد الارض والعجم حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صدر حزبیہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جو امتی بنایو آمین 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 جشن صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جو سونو پروگرام گوٹ سجو خان قبول دوستن منقل کیو آئے مخاول خطیب اہل سنت حضرت علامہ مولانا مفتی محمد اکرم چشتی سونو مدلل خطاب فرمایو میلاد النبی یاری شریف تھی عاجز مشکور نمنا پنجے دوست انجو ودیر محمد حسن عدو غلام اسلامہ عبدالرزا حسینی فقیر ضمیر حسینی فقیر عبدالواحد حسینی فقیر محمد امین حسینی محمد علی حسینی معشوق علی حاجی خلاب اکشاب یا بیا دوست جے سنو پروگرام سجائے ہوتا ہے شال رب کریم سونی محفل کے صدقے اسائے تمام سبنی کے جلد مدینے پاک جی حاضر نصیب فرمائے سبحان اللہ آمین کلی آمین آمین سی آمین دادی آمین دادی آمین رب الاول شریف جی 20 تاریخ ہے جدی بے مہینے مندوا عاشق کے گھرن میں عاشق کے بچڑن میں کوٹھن میں بستن میں گلن میں کوچن میں شہرن میں ننڈو وڈے دی زبان تے لفظ پہ نکلدا ہے تا اسا جے محبوب جو مہینو اچھی ہوا تا سب دی کے مبارک آواز نہ تو اچھی جے تکل آیو تو کوئی تے یہ تو کڈو سائی مولی صاحب بیچارو کتاب پہ کرے تے سب بیچارا مراقب تے بیٹھا بابا مراقب تے بیٹھا صبح دے بعد کو یا وری عشاء کو ہانے مراقب تے بیٹھو ٹائم کو لے ہانے تھوڑو تھوڑو تو اگے کھلی وی اندا اندا کو سٹھو تھیندو میلاد جو ذکر سائی موتی صاحب کیو آ یاری شری وجو ما وری بیو پاسو تو جاگو اتا ایکو ب تے ماتا کو پوچھا تو زندگی میں انسان میں وہ ڈیو کیڑو ہوندو ہے جے میں گھنی خوشی ہوندی ہے بدو بدو تھیل نہ ہو پاوے وڈے میں وڈی خوشی ندا بار وڈا بار یا گھر وارا سب چا چوندا ہیں نوا کمڑا وٹھی جو نوا کمڑا پائندا سے اے اساں کے خرچو بھی کپن شہر دا چکر بھی جرایو چھو عید دی متا چے عید جو دیاڑو آ من عید جو دیاڑو مومن دی خوشی جو دیاڑو ہوندا ہزار عید مصطفی جو عید تو قربان یہ محبوب جی آمد نہ تھے آ تو یہ عید اسا کے نہ ملن گلا گلا عید اسا کے نہ ملن ہاں یہ سب بجو ہن مدینے جے سائیں جے صدقے میں کھلی جا مدینے جے سائیں جے صدقے میں اے اللہ پہ ملو محمد جے صدقے میں یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلۃ وجاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون اللہ تعالی فرمایا اے ایمان وارو اے قلب پڑھ وارو اے مجھے دل پر محمد سا محبت رکھ وارو
केडो प्यार जो लफ्ज़ा केडो प्यार जो लफ्ज़ा के जी निस्बत सरदार दा हुंदी आ के जी निस्बत आफिसर दे हुंदी आ के जी निस्बत मुतलब वदन वदन वानन जे तरफ हुंदी आ पर अल्लाह तआला इन आयत में निस्बत ने दिलबर मोहम्मद करीम जे तरफ या अय्युहल लजीन आमनो ए ईमान वारो ए मुझे दिल पर मोहम्मद सा मोहब्बत रखवारो या अय्युहल लजीन आमनो अल्लाह तुमकुम मला तजारत लले तुमकी कुम मिन अजाब अलीम ए ईमान वारो एडो तमा के दसना एडो तमा के व्यापार बताया जिना में व्यापार कंदा हो तंदा कंदा हो देती देती ਕੰਦਾਓ ਕਦੇ ਫਾਇਦਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਕਦੇ ਨੁਕਸਾਨ ਹੁੰਦਾ ਐਡੋ ਤਵਾ ਕੇ ਵਪਾਰ ਦਸ਼ਾ ਜੇ ਮੈਂ ਫਾਇਦਾ ਹੀ ਫਾਇਦਾ ਤੁੰਜੇ ਕੁਮਨ ਅਜ਼ਾਬ ਨਲੀ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਦਰਦਨਾਕ ਅਜ਼ਾਬ ਕੋ ਆਜ਼ਾਦ ਦੀਂਦੋ ਦਾਦਿਆ ਦਾ ਸਟੇਟ ਤੇ ਕਾਂ ਪਾਬੰਦੀ ਕਰ ਸਟੇਟ ਤੇ ਇੱਕ ਦੋਸਤ ਬੈਠਾ ਹੋ ਸਭ ਕੁਝ ਨਾ ਬਾਇਸ ਇਤਰਾਮ ਆਇਓ ਸਟੇਟ ਤੇ ਵੀ ਕਾ ਪਾਬੰਦੀ ਕੋਨੀ ਇਹ ਕੋਨੇ ਤੇ ਸਟੇਟ ਤੇ ਬੈਠਾ ਹੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਚੁਲਾ ਤੇ ਲਈ ਵਿੰਦਾ ਦੇ ਜੇਤਰੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਵਧੀਕ ਥੀਂਦੀ ਇਤਰੀ ਟਿਕਰੀ ਵਧੀਕ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਬਾਕੀ ਹੱਕ ਹੀ ਆ ਤੇ ਸਟੇਟ ਵਾਲਾ ਤੇ ਡਬਲ ਫਰਜ਼ਾ ਜੋ ਕੋ ਹੇਠ ਬਿਠਾਣ ਦਾ ਮਤੇ ਬਿਠਾਓ ਤਾਂ ਜੇ ਕਰੇ ਤਾਂ ਜੋ ਆਵਾਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਵਧੀਕ ਚੜ ਖਬੇ ਹੇਰੇ ਤਵਜਾ ਫਰਮਾ ਤਮਾ ਕੇ ਐਡੋ ਵਪਾਰ ਰਸਿਆ ਐਡੋ ਦਦੋ ਰਸਿਆ ਜੋ ਤੁਜੀ ਕੋ ਮਿਨ ਅਜ਼ਾਬ ਅਲੀਮ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਦਰਦਨਾਕ ਅਜ਼ਾਬ ਖਾ ਆਜ਼ਾਦ ਵੀ ਪਇਓ ਸਾਹਬ ਅਰਜ਼ ਕਿਉ ਤੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਬਦਾ ਫਰਮਾਇ ਤਾ ਤੋ ਮਿਨੂਨ ਬਿਲਲਾਹ ਬਰਸੂਲ ਹੀ ਈਮਾਨ ਆਇਓ ਅੱਲਾ ਏ ਰਸੂਲ ਦੇ ਵਤਾ ਏ ਈਮਾਨ ਵਾਰੋ ਈਮਾਨ ਆਇਓ ਅੱਲਾ ਤਾਕੀਦ ਫਰਮਾਇਓ ਮਨ ਈਮਾਨ ਆਇ نالو دلبر محمد کریم جو حضور دے پیار جو نالو ایمان حضور دے محبت جو نالو ایمان اللہ فرمایا تیا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ اے ایمان والو ما اللہ کھڈ جو کے کھڈ جو جو اللہ آواز نہ تو جے کھلی چوکے کھا اللہ کھڈ جو خیر میں خوف اللہ پنج وقت نماز چٹ چٹ کھلندا وتا قران دی تلاوت نہ کئی کھلندا وتا ذکر زبان تے نہ خوش گزاری تاس اللہ اللہ غلط ہن تے ونی وے ہوں غلط کچن وے ونی دوست دا وے ہوں ڈاڈیو خوشو کنا ہوں اللہ تو فرمائے ایمان وارو جا ونن بھلی ونن انن جی پاجی فطرت دا محمد جا غلام آیو آمین دیکھے نبی جا غلام وے دا آیو جے محبوب جا غلام آیو تواں جو سینے میں اتق اللہ حضرت ابو صالح رحمت اللہ علیہ سونے عبدالقادر جیلانی جو بابو آ رستو وٹھی دو اچ نار تھی رہے پئی ان پانی میں سوف لڑدو ایندو آ پھر سوف کھیو آ ان میں چکو ہیو آ خدا جو خوف پیدا تھیو آ خدا قیامت دیارے اللہ پچھے او ابو صالح کے کام کل ورتئی جو سوف کھادو تھی چکو ہیو تھی پان پکایا کون کھادو سوف کھڑی روانہ جائیں ان باغ میں آیا جے ڈاریوں نہ پانی جے متھائیں اندر جو باغ میں وجن اے حسنی سیدا اندر جو وجن تے حسینی سید بیٹھا ہے ہائے ہائے سبحان اللہ دادا گلاؤ دادا گلاؤ دادا گلاؤ واہ واہ حسنی سیدا اندر وجے حسینی سیدا اے امام حسن دی اولاد او مولا حسین دی اولاد
السلام علیکم وعلیکم السلام سونا تجھے پاک جو صوفا اے چکو ہے اوہ یا اے وذوت یا پیسا وٹ یا موکے معاف کر چڑ لگو معافی نہ دینو مائیں شرط تھی مجھو تے کیڑو شرط تھی مجھے گھر میں نابین نیاڑیاں کنن کا بھوڑیا اکن کا اندھیا زبان کا گنگیا پیرن کا روڈیا ہاں پیرن کا منڈیا ہتھن کا روڈیا شادی کنے تھی کان حضرت ابو صالح سائی میرے بان میں چھاتی پالو سجی زندگی خدمت کرنیا سوچے کرے جواب نہیں تو خدمت کرے سکا تو رب جو عذاب صحیح نہ تو سکا لائیو سنیو مدینہ جو سائی تو فرمائے دچے کنے ماں رسول دعا گنا تو ماں کبرن جو عذاب جو رہیا بھاتی بھاتی اللہ اللہ مجھے سونے نبی فرمایا تو سینہ سانا پھاٹی یو ماں محمد آج کو برداشت سبحان اللہ سبحان اللہ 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 نبی مجھے پیار کر مارو نعرہ محبت کروارو سونی نبی سا پیار کروارو سائی تو فرمائے دنیا دی زندگی لمحہ کل آیا سے سبحانہ ویدہ سے خبر ہی کا حضرت سلیمان علیہ السلام اسرائیل اسرائیل جی سائی سائی ملی بیویوں کم چاہی شجائیں کر جائیں جی کے ملا وہ جنے موں کا ساو کھڑا جی تبٹے بہاڑا اگمے بدھائے جائیں تب ماں پانج گھر اس کم سہرے وٹھا جی کے ملا حضرت سلیمان اللہ نبی علیہ السلام سلام بیت المقدس جو کم پیا کرائیں وہ جو کو تمہاں تصویر میں رٹھو سلیمان علیہ السلام وچھتے بٹھو سلیمان علیہ السلام وچھو جن دیو پریوں انسان ان جو کم تھا کن بیا سلیمان علیہ السلام بھی کرے نبی دا عاشق مانے کیل کر مانا وہ اسا مبارک لٹ نہیں کرے یہ بھی رہو جیے بیٹھو اسرائیل مٹھایو سوڑا ٹیم پورو تھیو اللہ سلیمان جو مو جو تو کے جو تو یا لگے بتایا صحیح ماں تو کے بتایو کاسے بتایو بتایو کل تجھے پارے میں فلانو ویو وری فلانو ویو فلانو فلانی جگہ دا ویو تو بتھو جی کی بلا یا ہی تا سجان پا یو ہی تا بتھائینا کل ہو گو سبانے تہاوی دو سلیمان اللہ نبی علیہ السلام یہ بیٹھو آ یہ ساہو نکریو اللہ ماتوا کو پچھا دو جے بیٹھے ساہو نکرے دفن کرے اس وجہ متا انہیں تا جسم میں بدبو تھی ونے متا سوج تھی پوے ارے اللہ جو نبی مارا مہینہ بیٹھو ہو سوج تھی نہ بدبو تھی نہ جنن کے قبر پئی نہ دیون کے قبر پئی نہ پرن کے قبر پئی نہ انسان کے قبر پئی سلیمان علیہ السلام نے ساہ نکلی ہوا کہ مارا مہینہ سلیمان علیہ السلام بیٹھو ہوا تا جسم ساگی بیٹھو ہوا پھر سلیمان جو مقام آتا مجھے محمد جو مقام چاہو جو بارہ مہینہ بگڑا
خبر ہوجی ہاں سلیمان جو ساو نکری ہو اد بھجی وجو کم تھکائے بے دستگی اللہ مر جن رکھے بھی خبر کا نہیں دادا چور تو گلائی اللہ اللہ نبی دے پیار رکھن وارو عرض تو کیا اتق اللہ خدا جو خوف سینے میں ہوں نو نماز نبی دی ذکر نظمان تا نویندو اج خوف خدا کونے اسا جے سینن میں وڈے رڈو ڈپ آفیسرن جو ڈپ مکھے ہکڑی جگہ تے دعوت ہو جے انہن دوستن چے سوی رج جا سدا ٹائم تے ایندو آواز ہلو ایندو اج رات جسو تھی اج مچھن اچ جائے صحیح مچھن جتے کچہری دی کیوں رات جسو ہانے وا مچھن جو انہن وٹ ورس کچہری کلا کھل کے میں با جو کلا کھل چھو تو ماں نکل جا با جو کمرے دے اندر سوی تمہاں ستوئی پہ ہو سے نمدر نہیں اجرہ کو بچھو ماں ادھے کلاہ میں امنو سے ہو نہیں اجرہ کے سٹھا ہی ماں جو اچھیوں پہ جانتا پھوجی بھتو بھتو گئی پھوجی پھوجی اٹھو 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 ماں جو اچھے سے باہر رہتے ساتھ مجھے جے کے بھی دعو دعو جا وہ سب مجھے بتاتا ہے پھیج دستگی سبحان اللہ بکی رہی گال بڑی ہوئی ہے بندہ بتا اے تو جفا جفا نبی جے پیار کرا مارے بندہ آتا ہے اما انہوں نے کہ فوجی نے بیٹھے تھے غریب نے چھوڑ دو جے جے اے فلاڑو دارے لو کاتے آو بدائیں تو پوچھ جو بجو اے اے تا کے بدائیں تا خبر کرے اے غریب مجھے کرے وٹھن دا دہا جو پاسو تبھی دا کھائے نے لٹھیو جے وٹھن دا دھڑے جو پاسو تبھی دا کھائے نے لٹھیو اے ونجے کرے بدھ جو دھارے ہن تے وڈو افسر ان سان جی مامنس تا اٹھ مکو سنانے وتو مکھے دسی جے تے میں نے اپ کو دیکھا ہے قبر وار سائی کے ساتھ سبحان اللہ سبحان اللہ ان وڈے افسر جے کو او ماں نے کہچو تھا ماں نے کہن کے چھڈیو تے چے دسے ہا چھڈیو ہاڑے وڈا افسر گاڑی تو لئی آیو لئی جو آیو انہاں سب نے کہ چے چھکل ماں بدھاؤ تے چھجاواں چھکل ماں بلاو تے چھجا ہاڑے او تے میں وڈے اسا مسلمان لگے چھکے تارے بکل ماں یاد لا الہ الا اللہ ہری بار ہری بار لا الہ الا اللہ محمد پاک رسول وری اشاد کرم کو زور دے کو کتا چوندا ہے صحیح جو خوشر اللہ نو وہ بھی کو کنا ہر دے شکل ما اچن تو بدھائے ہائے ماں جو ماں سے ماں بدھائے تو نہ ہے بدھائے وری جو چے جنا دے تو کو بدھائے تے چھڈو الگ اسلام جا رکن نہیں یاد کرا ہر مسلمان یہ تھوڑی یاد ٹھیک ہوا تو مولوی یاد کرا یا پیش ماں سب نے کہ یاد کرا تو جا کہو ہن جدا دی نی بات ماری بڑی بھوجری کے بھوک تو سب نے سبارے ماں پڑا چن بدھائے ہن آخر کار سب نے کہ یہ سبارے انہیں کہ جے گاڑی چالو کر سب نے کہ تابو بیٹھ گالی چالو دے انہوں نے کہ ماں گھر سے بس چلو ٹھیک ہے ہتھ کڈیو ہائے ویا فوجی ہے یہ سجل تو دے بعد تو ٹائم تھیو نا تکی رہی عشاء کو سجل تو جو تو مسجد بھر جی ہوئی جماعت کو بھر جی ہوئی مسجد ہن جی سومالی کو مالی کو مسجد وچ ماں جو ماں وائز کرو کیا ہن چوندا سی وائز بھی کجائے بھی کجائے بھی کجائے تو اٹھی بیٹھا بو کے جن کو کلمو جنازے جو تو اسے اللہ اللہ ماں جو اللہ کرے حکومت اچ امین امین ابا نبی دے شریعت والی حکومت ائی دی تا صاحب اگے تو مسجد میں بیٹھا انشاء اللہ ارے تے مسجد چاہیے تیا اکڑو تو رمضان بیٹھو ال جو سوال باقی بیا سب کر کر او مسلمان اتق اللہ اللہ جو خوف سینے میں رکھ پنج وقت نماز پڑھ دو کر دو ابو صالح رحمتہ اللہ علیہ فرمایا
मां शादी करला तैयार आया सही है तवज्जो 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 मां शादी करण जे लाइ तैयार आया رب جو عذاب سن دے لائے تیار نہ اللہ اللہ حبیب جو محبت رکھن وارو نکاح تھو سائیں اندر ویو اندر ونی کرے باہر موٹیو قبلہ چھو یہ موجی پار نہ ہے چھو تواں چیو تے یہ جے کو ہے سو نابینا یہ دسے دسے تھی تواں چیو تے اوڑیا یہ بُتھے تھی تواں چیو تے یہ گنگیا اے گل ہے تھی اواں چیو تے رونڈیا ان کے ہتھ آئیں اواں چپ جو تاں کیڑا تاں دی گل کے تو کرے ماں لال کڑ والے دی گل نبی دے پیار کڑ والے او مجھے جی جلم بڑ مجھے پھیڑ مجھے اتی پردے جو خیال کبھی کر پردو یہ کر جی مجھے فاطمہ زہرا مجھے امڑ سبحان اللہ علی یہ راز تار کفی جلی ہے جدھر پتے تو علی ہے راز تار کفی جلی ہے ادھر بھی دیکھو علی علی ہے مدینے کی ہر گلی ہے جوہر دیکھو علی علی ہے فاطمہ زہرا عرض کیو تو سونا مرد ادب ہلندو عورت ہویا اجازت ملے ما ادب ہلا توا پویا جو چھو مجھے رندر دے مٹھا رند دیندا جو دنیا جو کو مرد ما فاطمہ جو رند بھی نرسے اللہ ابو صالح چھو تے مجھے کوار نا سائیں نبی نے دے کرے چھئی جو جنے کا پیدا تھیا ان دے اکھ نے غیر مرد کنن کا بولی ان دے کرے چے جنے کا پیدا تھیا ان غلط آواز کن تے نہ بدھوا جے بدھوا تے مٹھے قران دی لولیا سین ول ترا دل حقی سبحان اللہ یاسین جو آواز بدھوا زبان کا گونگی نہ دے کرے چے میں کدی بھی پھوڑ نہ گالایو تئی دادا شرم نہ گالایو ہکڑے کوڑ ہے نہ جے میرے دہ دہ بیان با اے کوڑ سکھاری دی ابو امائے دروازہ پر اما چوندی تے پٹ رہ جا یا پی چنا باہر جا ننڈڑو باہر آئے ون پٹ باہر چاچے کے چیا ابو کونے او ننڈڑو باہر باہر ہی تو در تے تے چاچا ابو تو جے ابو کونے اللہ چوے ننڈڑو باہر تکڑ میں کو نکل ائی نکل ائی چپ چو دیو سبحان اللہ جنے گھر میں کا کوکڑ سکڑ نہ ہوجے ہوجے چورائے گورائے کو سے اڑو پیڑو تو نندے بار کا پوچھ بھائی سچ نہ کر دے نندے بار کی بار کا پوچھ دے سچ کیا لگدا جی واہ واہ سچا نندے بار تو نال ہارے ہارے او بار نکری آو نا یہ چن سچا چا ابو تو چن ابو کرے من اسا پنجے بچے کے کوڑ سے کاری دا سے پر رسول فرمایا تے پنجے بچن کے تری خسر کو سے کاری دا کیوں پیرو پیرو پنجے بچن کے ماں محمد جی محبت سے کاری دا بیو ماں محبوب جی بچن جی محبت سے کاری دا کیوں کیوں تے بچن کے قران کریم جی تعلیم ونی دا کیوں
اللہ اللہ حضرت ابو صالح سائیں اندر آیو قبلہ زبان کا کدی کوڑ نہ گالایو تھی رونڈی تنے چیا ان ہتن سا کرے غلط کم نہ کیو اسا جی امر کے اللہ ہدایت کرے کھیر میٹھی میں ڈوتی تکھی میں کلو دی گاگر کے کھڑ